بسم الله الرحمن الرحيم. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ
جن حضرات نے آج کا یہ با مقصد پروگرام ترتیب کیا ہے ان کی جانب سے تمام ہی معزز مہمانان کی خدمت میں جمیل اثرات کی جانب سے ہم گل پیش کرتے ہیں. محترم سامعین، علم کی محفل ہے، علم کے تئیں محفل ہے اور علم والوں کے درمیان محفل ہے، اور ہمارے درمیان جو معززین موجود ہیں، سب سے پہلے میں وطن عزیز کے معروف مقبول مشہور محبوب اور معتبر سرجن ڈاکٹر سعید احمد پارانی جو آج کے صدر مجلس میں ہیں، ان کی خدمت عالیہ میں اس پروگرام کے روئے رواں جناب سعید پرویز صاحب سے درخواست کرتا ہوں وہ بھی آئیں اور گل پیش کریں. سعید پرویز صاحب، ہمارے لیے بڑی مقرروں کا مقام ہے کہ ہمارے درمیان وزیر برائے زراعت کسان منچ حکومت مہاراشٹر محترم کمال فاروقی صاحب بھی موجود ہیں. میں شہر کے معروف شاعر ڈاکٹر اشفاق انجم سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ مہمان محترم کی حکومت کی گل پیش کریں. ان والوں کے اس قافلے میں صوفی علی محمد صاحب بھی موجود ہیں. میں اقبال نذیر صاحب سے چاہوں گا کہ وہ صوفی علی محمد صاحب کی خدمت میں گل پیش کریں. مولانا حافظ جلال الدین راشدی صاحب جو آج کے مقرر خاص بھی ہیں، ان کی خدمت عالیہ میں میں محمد آصف صاحب اورنگ آباد ان سے درخواست کروں گا کہ وہاں اور ان کی خدمت میں گل پیش کریں. صدر موصوف سے میری درخواست ہے جو مقرر خاص کی خدمت ہے گل پیش کریں. ڈاکٹر سعید احمد پارانی صاحب، انیس نیر صاحب، وہ مولانا حافظ جلال الدین قاسمی صاحب کی خدمت میں ہار پیش کرنا چاہتے ہیں. مہمانان مقرر کی خدمت عالیہ میں گل پیشی کے بعد آئیے چند تاریخی کلمات آج کے مقرر خاص محترم جلال الدین قاسمی صاحب کے تئیں. محترم سامعین، علماء و تمام ماہرین تعلیم اور مدبرین کی سرزمین یو پی سے مولانا موصوف کا تعلق ہے. آپ نے میسور یونیورسٹی سے انگریزی ادب انگلش لٹریچر میں ایم اے کی ڈگری حاصل کی، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ مولانا جلال الدین از ویری گڈ، ویری کنورسنٹ اینڈ ریئلی اے اسکالرلی پرسن ان انگلش. اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ مولانا عربی، فارسی، اردو اور انگریزی تمام ہی زبانوں پر یکساں عبور اور دسترس رکھتے ہیں، اور ان تمام ہی زبانوں میں آپ کا مطالعہ بڑا گہرا عمیق ہے، اور اس مطالعے کے ساتھ آپ کا تجزیاتی پہلو بھی ہے، مشاہداتی پہلو بھی ہے، اور اس میں تخلیقی آمیزج بھی ہے جس نے ان کے علم کو چار چاند لگا دیا. مولانا موصوف ملک اور بیرون ملک مختلف موضوعات پر بڑی غربت اور فکر انگیز تقاریر کرتے رہے ہیں جس کی تمام ہی لوگوں نے بڑی پذیرائی کی. مولانا نے خوب علم حاصل کیا، لیکن آج وہ اس علم کے موتی لٹا رہے ہیں. علم کی دولت بھی دے اور علم کا حاصل بھی دے، علم کی دولت بھی دے اور علم کا حاصل بھی دے، سورہ رحمان جیسا خوبصورت دل بھی دے. بھوک کی وحشت وہی ہے، پیاس کی شدت وہی ہے، دشت غم
रम्य हाजरा का जब है कामी भी नहीं, सारे सागर सारे साहिल तेरे कुदरत के गुलाम, सारे सागर सारे साहिल तेरे कुदरत के गुलाम, टूटी कश्ती देने वाले किसरते साहिल भी नहीं। मैं कहना चाहूंगा कि इल्म के हवालों से मौलाना जलालुद्दीन आसमी की शख्सियत शरीयत आफ्ताब के मुतरादिफ है, जो खुद भी रोशन है, रोशनी बांटता है और मुदाम रोशनी बांटता है। फलसफा मंतिक और नफ्सियात पर भी मौलाना मोहतरम की बड़ी गहरी नजर है, बड़ा आला अदबी जौक रखते हैं, खुद भी शायर हैं और शेर फहमी में कमाल रखते हैं। मीर गालिब पर आपकी बड़ी गहरी पकड़ भी है, माहिर लिसानियत भी हैं। आखिर में मौलाना मोहतरम बड़े मुंकसरित मिजाज हलीमुल तबा और गुरुदार हैं, हमेशा आपका अंदाज पैमाइशी होता है। बस ये मिसरा आपके हवाले कर दूं कि न पूछ सके मैं खाने दूँ। आइए अब हम दूसरे मेहमान के तारुक के लिए, मेरे बात कमाल फारूकी साहब के तारुक के लिए मैं शहर के मारूफ शायर डॉक्टर अशफाक अनूर से दरख्वास्त करता हूँ कि वो हमारे दूसरे मेहमान का तारुक करें। ज्यादा वक्त नहीं होगा, मालूम होगा चंद शब्दों में मैं जनाब कमाल फारूकी साहब का तारुक पेश करना चाहूंगा। जनाब कमाल फारूकी साहब सुबह सुरक्षा रुमिया औरंगाबाद से उतारते थे और आप उनके चेहरा मतलब पढ़ते देख रहे हैं कि कौन का एक सच्चा सिपाही समझा जाता है। औरंगाबाद में पहली बार हमारे गाँव में आए और हमारे हुकूमत महाराष्ट्र में आज विचार मंत्री की दृष्टि जो है आपके हाथ में न्यायाधीन मुखलिस और काम पर यकीन रखने वाले इंसान है और जहाँ तक कौन का सवाल है हमारी कोई भी मसला हो तो हर वक्त तनाव में आपके काम के लिए हाजिर रहते हैं। अब मैं ये कहना चाहूँगा हमारे वहाँ उपस्थित हैं इतनी मौजूदगी में मैं कह रहा हूँ मेरे शहर का हमारे को तो भी बिजली काम हो तो आप बेटा झिझक कमाल फारूकी साहब से लिख सकते हैं, मैं उनकी तरफ से जान कर रहा हूँ। उसके बाद मैं बड़े अदब से आज के मुकर्रर खास हजरत मौलाना हाफिज जलालुद्दीन कासमी साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो आए और रूज व असरार कुरान और हदीस की रोशनी में इस मौजू पर हम सबसे बातें करें। فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم
والشر محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة فضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. محترم صدر اجلاس ولایتی دوست ڈاکٹر سید بارانی صاحب, چیف گیسٹ جناب کمال بابری صاحب, محترمی صوفی علی محمد صاحب, عزیزم آفی صاحب اور جملہ سامع, جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ آج مجھے علم کے اسرار و رموز پر گفتگو کرنے کا حکم دیا گیا ہے. تمہید میں نہ جاتے ہوئے میں براہ راست موضوع پر آ رہا ہوں. خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ زمر کی ایک آیت کا ایک ٹکڑا تلاوت کیا ہے, ترجمہ یہ ہے, عالم اور غیر عالم دونوں برابر ہیں, اور کار کی اور دونوں برابر ہیں. تشریح میں میں ایک حدیث پاک پیش کر رہا ہوں, حدیث وان کرتی ہمیں تیسی قال ان کی جاری سب ماہ درگائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسجد دمشق فجاہو رجل فقال یا ابا الدرداء انی جیتک من مدینۃ رسول صلی اللہ علیہ وسلم بحدیث بلغنی انک تحدثه عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما جیت لحاجتی. قال فإن سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سلك طريقا يطلب فيه علما سلك الله به طريقا من طرق الجنة وإن الملائكة تتبع أجنحتها رضا لطالب العلم وإن العالم لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض والحيطان في جوف المال وَإِنَّ فَضْلَ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ كَفَضْلِ الْقَمَرِ لَيْلَةَ الْبَدْرِ عَلَى السَّائِرِ كَوَهْمٍ وَإِنَّ الْعُلَمَاءَ وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاءِ وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُورِثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا وَرَثُوا الْعِلْمَ فَمَنْ أَخَذَهُ أَخَذَ بِالْحَقِّ الْوَافِرِ رواه أبو داود في كتابه. حضرت امام ابو داود اس پوری حدیث کو ایسے کتاب میں لکھ رہے ہیں. اگر ایک کثیر سے بحث کہتے ہیں کہ میں مشہور صحابی حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس دمشق کی جامع مسجد میں بیٹھا ہوا, اچانک ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ اے اللہ کے رسول کے پیارے صحابی ابو درداء, جانتے ہو میں کہاں سے آیا ہوں, انی چیتو کو میں مدینہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینہ سے آیا. جانتے ہیں اتنی دور کا سفر میں نے کس لیے کیا ہے, مدینہ کہاں ہے, دمسقط کہاں ہے, جانتے ہیں میں نے یہ سفر کس لیے کیا ہے, یہ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کے لیے. بلا بنی مجھے یہ بات پہنچی ہے ان کا تو حد کی بو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ حدیث آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بیان کرتے ہیں, تو میں وہ حدیث لینے کے لیے آیا. اللہ شوق حدیث نہیں ہے, ایک آدمی مدینہ سے چل کر دمسقط آیا ہے, ایک حدیث کی تلاش ہے. صحابہ کرام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی تحقیق کا یہ شوق بتا رہا ہے کہ ان کے دلوں میں احادیث غریبت کتنی عزت ہے. کہتے ہیں کہ وہ حدیث سنو حضرت ابو درداء وہ حدیث کر رہا ہے. فإن سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سن اے مدینے رسول جانے والے, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرماتے سنا ہے کہ جو آدمی کسی راستے پر چلتا ہو مقصود طلب علم ہو تو اللہ اس راستے کو جس پر وہ چل کر کے علم حاصل کرنا چاہتا ہے اس راستے کو جنت کا راستہ بنا دیتا ہے. وہ راستہ جنت کا راستہ بن جاتا ہے. دوسرا ٹکڑا
وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ يَتَّبَعُ أَجْنِحَتَهَا رِبَدِ طَالِبِ الْعِلْمِ اور ملائکہ اپنے بازو علم کی تلاش کرنے والے کے نیچے بچھائے اس پر چلتا ہوا جائے تیسرا ٹکڑا وَإِنَّ الْعَالِمَ يَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ اور عالم کے لیے اس کائنات کی ہر شے دعائیں استغفار کرتی ہے اللہ سے معاش یہاں تک کہ وَالْحِيطَانُ فِي جَوْفِ الْمَاءِ حوت کا مطلب ہوتا مچھلی جہاں وَالْحِيطَانُ فِي جَوْفِ الْمَاءِ پانی کے اندر مچھلیاں بھی دعا کرتی کہ اللہ عالم کو بخش اگر اسے کوئی دعا نہیں تو فرمایا گیا وَإِنَّ فَضْلَ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ كَفَضْلِ الْقَمَرِ لَيْلَةَ الْبَدْرِ عَلَى سَائِرِ الْكَوَاكِبِ کہ ایک عالم کی فضیلت ایک پرہیزگار عابد کی وہ ویسے ہی ہے جیسے قمر کی فضیلت وہ بھی قمر کہتا چودھویں رات کا چودھویں رات کے چاند کی فضیلت تمام ستاروں کو اور آخری ٹکڑا علماء انبیاء کے وارث ہوتے ہیں آخری ٹکڑا کہ انبیاء کرام جب اس دنیا سے تشریف لے جاتے ہیں موت کی آغوش میں چلے جاتے ہیں تو وہ وراثت میں پھر ہم دینار نہیں چھوڑتے عام لوگوں کی طرح وہ ورثے میں علم چھوڑتے ہیں اور اس علم کے جو حاملین ہوتے ہیں وہ وارث کرام دیا جائے نواز کرتے ہیں اس میں علم کے حاصل کرنے والے کی یہاں عابد اور عالم دونوں کا تفاوت کیا ہے ظاہر ہے دونوں زمین اور آسمان کا فرق ہے ایک کے پاس نور ہے اور ایک کے پاس نور نہیں اور دین کے مسائل علم کے مسائل بیان کرنے کا وظیفہ یا عالم کا ہے عابد کا نہیں اور اگر کوئی آدمی اس دائرے کار سے نکلتا ہے عالم سے مسئلے دین نہ پوچھ کر کے کہیں اور پوچھتا ہے تو یہ اپنے آپ کو بھی مصیبت میں ڈالتا ہے اور جس سے پوچھ رہا ہے مسکون کو بھی مصیبت میں ڈالتا ہے دلیل دلیل کس طرح وہاں ابی سعید بن خدری رضی اللہ تعالی عنہ ان نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال کان فی من کان قبل رجل قتل 99 نفسا فسأل عن اعلم اهل الارض فدل على واحد فاتاه فقال انه قتل 99 نفسا بعدهم توبت فقال لا فقتله فكمل به المئه ثم سال عن عالم اهل الارض فدل على رجل عالم فقال انه قتل 100 نفس فهلهم توبه فقال نعم ومن يقول بينه وبين التوبه انطلق الى ارض كذا وكذا فان بها اناس يعبدون الله فاعبد الله معهم ولا ترجع الى ارض فان ارض سوء فانطلق حتى اذا نسف الطريق اتاه الموت فاختصمت فيه ملائكه رحمتي وملائكه العذاب فقالت ملائكه رحمتي انه فقالت ملائكه رحمتي جاء تائبا مقبلا بقلبه الى الله فقالت ملائكه العذاب انه لم يعمل خير قط فاتاهم ملك في سوره ادم فجعلوا بينهم فقال قيسوا ما بين الارضين فإلى حيتهما كان أدنى فولوا فقاسوا فوجدوا أدنى إلى الأرض التي أراد فقبضته ملائكة الرحمة قال قتادته فقال الحفل ذكر لنا أنه لما أتاه الموت نأى في صدره رواه مسلم في كتاب التوبة حضرت إمام مسلم الحديث الفاتح ويزيد كتاب التوبة ملائكة جهاز التوبة طبعا هي حديث من بعد كسي تاري معنى كيوي التالي كما يسير كتاب التوبة حضرت أبو سيد خدين فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم سے پہلے سامانے میں ایک آدمی ایسا تھا جس نے 99 99 آدمیوں کو قتل کیا تھا ایک آدمی سے اس نے پوچھا کہ دنیا میں جو سب سے بڑا عالم ہو مجھے اس کی طرف رہنمائی کرو مجھ سے ایک مسئلہ سچا کر بجائے عالم کے آگے کی طرف بھیج دیا گیا بدل کا آدھا واحد اس نے کہا تھا مجھے عالم کے پاس بھیجو لوگوں نے عابد کے پاس بھیج دیا بدل کا آدھا واحد بیچارا دنیا سے کٹ کر کے عبادت میں مشغول تھا رائے تھا بات نہیں بات کہا کہ حضرت ایک مسئلہ پوچھنے کے لیے آیا حضرت نے نہیں کہا کہ بھائی مسئلہ میرا وظیفہ نہیں کبھی نہیں پوچھو
کہا کہ میں نے 99 قتل کیے ہیں بالو من توبہ اب بھی اللہ تبارک و تعالی کی رحمت قدروں میں رکھا ہوا ہے. کہا کہ اتنا منحوس تجھے دیکھ کر مجھے شرم آئی. چلا گئے یہاں سے تیرے لیے اللہ کی رحمت کا دروازہ بند ہو چکا ہے. تو آپ سے اچھا بھی ہو چکا ہے تو میں تجھے بھی قتل کر دیتا ہوں. پتا تھا لوگ پکم والا بھی ہم پکم والا بھی لیا تھا 100 کی عدد پوری کر دی 100 ہو گئے. تم مست آدم آدم یاد کر عالم کی بات نہیں ہو سکتی سب سے بڑا عالم اب صحیح مقام پر اسے بھیجا گیا. فت اللہ علی رجل عالم عالم کو بات آیا کہا کہ حضرت ایسا ہے کہ مطلب پوچھنے کے لیے آ رہا ہوں. پہلے 99 قتل کیے تھے ایک اور قتل کر کے آیا 100 کی عدد میں نے پوری کر لی ہے. پوچھنا یہ ہے کہ اتنا بڑا گناہ کرنے کے بعد کیا اب بھی میرے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے؟ اللہ کی رحمت مجھے اپنی آغوش میں لینے کے لیے تیار ہے یا نہیں؟ پتہ لگا ہوں کہ تم مایوس کیوں ہوتا ہے کہ توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. فقال نعم ومن يحول بينه وبين التوبه. ارے تیرے درمیان اور توبہ کے درمیان کون سی جگہ ہے؟ توبہ کا دروازہ کبھی کھلا تھا لیکن ایک بات ہے تو جہاں رہ رہا ہے وہ اچھے لوگوں کی بستی نہیں ہے. اس بستی سے نکل جا ان طریق کی لاہور کا لوگ تھا فلا سر کمی میں چلا جا فین نبی حکم سے یا حکم اللہ وہاں کچھ ایسے لوگ بتا کی عبادت مشہور تھا ان کے ساتھ عبادت کرا جائے. وَلَا تَعْجِ إِلَىٰ أَرْضِكْ اپنی زمین کی طرف مت لوٹو فَإِنَّهَا أَرْضُ سُوءٍ وہ بری زمین ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ صحبت کا بہت برا اثر پڑتا ہے. ساتھی کہے وہ بولا ہے کہ کیا کیا کرے کہتا ہے گلے خوشبو یہ درہم معمولوں سے رسید از دست محبوب بدست بدو کم کی مشکی یا عبیری کی از پورے اتلاوے دے تو مستم گستا منگلے ناچی پودم و لیکن مدت بعد نشستم جمالے ہم نشی در میں نگر کر وگر کم انہوں مرسا کرتی ہستم. ساتھی کہتے ہیں کہ میں اپنے دوست کیا گیا مجھے نہانی کی ضرورت اب آج کل ایسے سوپس کی کہتے سوپس پائیں نئے نئے جس میں صاحب نکلے ہوئے اس نے نہانی کے لیے مجھے مٹی ہی دیکھی. جب میں غسل خانے میں آیا میں نے پانی بدن پر ڈالنے کے بعد مٹی کا بدن پر مارنی شروع کی تو مٹی سے خوشبو آ گئی. مٹی سے خوشبو بدو گپتم مشکی آبیر کہ تو مشکی آبیر ہے کہ از پورے کلاوے میں تو مست ہم کہ میں تیری کلاوے خوشبو سے مست ہو گئے مٹی خوشبو آ گئے. قد بھگتا من گلے نا چیز بھوتم وہ لیکن مدت باب نشستم میں تو ایک ناچیز مٹی تھی مگر برسوں ایک پھول کے ساتھ لیکن مدت باب نشستم ایک مدت اگر پھول کے ساتھ رہے جمع کے ہم نشین در مدد کر کر وہ بھی میں انہوں مرد اپنے کیا تھا میرے ہم نشین کے جمع نے میرے اثر اثر کر دیا اور وہ بھی مٹی کی مٹی ہو اس کا مطلب ہوا کہ صحبت بد آدمی کے اوپر برا اثر ڈالتی ہے اس کو کہتے صالح آدمی کے اوپر. کہنا یہ ہے کہ عالم کا دائرہ کار الگ ہے عابد کا دائرہ کار الگ ہے. مسئلہ غلط بیان کیا گیا یہ آدمی اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاتا تو کیا اس نے تو اسے اللہ کی رحمت مایوس کر دیا اور دوسرے اپنے یہ خطرہ اس نے پیدا کر لیا مارا گیا نا اس نے وظیفہ نہیں کر دیا اپنے دائرے کار کی بتاؤ وہ کون سا درخت ہے جس کا پتا زمین پر نہیں گرتا جس کو تو رکھوں گا
ان من الشجر الشجر ان لا يسقط ورقها ایک کام کہتا ہوگا جس کا پتہ زمین پر نہیں گرتا اور ایک خصوصیت اس کی اور بھی ہے وہ ان کا مطلب مسلم اور مسلمان کی طرح ہوتا ہے تو بتاؤ کون قدر ہے حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں اس وقت میں چھوٹا تھا بچہ اکابر موجود تھے حضرت ابوبکر موجود ہے حضرت عمر موجود ہے عثمان غنی موجود ہے اکابر صحابہ موجود ہیں لوگوں کے ذہن چلے گئے جنگلات کے اشجار کی طرف مکان نہ کی شجر بوال بات کی جمع بوال جنگل جنگلات کے اشجار کی طرف چلے گئے بڑا درخت ہوتا تھا بڑا درخت ہوتا تھا بڑا درخت ہوتا اس کا پتا نہیں گرتا وہ مسلمان کتنے ہوتا لیکن مجھے علم تھا میں بتا سکتا تھا کہ وہ کھجور کا درخت لیکن میں چونکہ سب سے چھوٹا تھا ادب نے مجھے اجازت نہیں دی کہ اکابر کی موجودگی میں سوال کا جواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس درخت کو مسلمان سے تشریح آخر حضور کے درخت میں کون سا غور کیجیے تو یہ درخت واحد درخت ہے دنیا کا کہ اس کا کوئی بھی جز غیر نافع نہیں نفع بخشی ہو اس کی پتیاں یہ کھینچنے کے کام میں آ جاتی روپ وغیرہ بنانے کی چھت وغیرہ بنانے کی اسی طرح اس کا جو تنا ہوتا ہے وہ شہدیر کے لیے پلر وغیرہ کے لیے ستون کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے اور اس کا جو پھل ہے وہ گہرا کے طور پر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے اور ایز اے گڈ بیوریج بہترین مشروب کے طور پر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے تو گہرا کے طور پر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے مشروب کے طور پر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے کھانا بھی ہے پانی بھی ہے اور یہ واحد درخت ہے دنیا کا کہ اس کا پتا زمین پر نہیں گرتا اور اس کی مثال مسلمان کی طرح اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ مسلمان تو ایسا ہوتا ہے کہ اس کی ہر ہر عطا نافع ہوتی ہے اس کی کوئی عطا غیر نافع ہو ہی نہیں سکتی وہ جہاں رہے نفع ہی پہنچ جاتا ہے بتائیے چلا کہ مسلمان وہ ہوتا ہے جس کی ذات سے کو فائدہ پہنچے پڑوسی کو فائدہ پہنچے جس معاشرے میں معاشرے کو فائدہ پہنچے جس شہر میں شہر کو فائدہ پہنچے جس ملک میں ہو ملک کو فائدہ پہنچائے بتائیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو مسلمان کی مثال کھجور سے دی ہے حیرت کی بات تو یہ ہے کہ انہیں جرم اس کو کہا جاتا ہے شکر کو کہا جاتا ہے جب ان کی مثال کھجور کے طرف کسی ہے جس کا ہر جس نافع ہو یہی ایک نقطہ اور بھی نکلا بعض لوگ کہتے ہیں کہ علم کی دو قسمیں ہیں دینی اور دنیا یہ تقسیم میں صحیح نہیں سمجھتا علم دینی بھی ہوتا ہے علم دنیاوی بھی ہوتا ہے یہ تقسیم صحیح نہیں ہے نبی نے جو تقسیم کی ہے میں وہ تقسیم بیان کرنا چاہتا ہوں حدیث وہاں نبی ہوئے رہتا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا مات الانسان انقطع عن عمله الا من ثلاثه الا من صدقه جاريه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له رواه مسلم في كتاب الوصيه حضرت امام مسلم حدیث پر تو ایسی کتاب الوصیه کا وصیت تو بیان ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان جب مر جاتا ہے تو اس کا عمل ختم ہو جاتا ہے اتنی عجیب حقیقت بیان کی گئی لیکن بعض لوگوں کا عقیدہ یہ مرنے کے بعد عمل چالو رہتا ہے یہ بات آپ کو نہیں سمجھ گئی اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله انسان مر گیا اس کا عمل ختم ہو گیا کا مطلب ہوا کہ موت سے پہلے حیات کا جو دورانیہ ہے یہ دورانیہ عمل کا دورانیہ ہے مرنے کے بعد آدمی کی کسی عمل کا کوئی اعتبار نہیں مطلب کہہ رہی ہے موت سے پہلے حیات کا جو دورانیہ ہے دورانیہ عمل کا دورانیہ مرنے کے بعد عمل نہیں حساب ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذا مات الانسان من قطع عمله انسان جب مر جاتا ہے تو اس سے اس کا عمل ختم ہو جاتا ہے یہاں علماء کے لیے نقطہ علمی نقطہ کہ عربی میں جو ان آتا ہے ان
जानते हैं कि किस सेंस में आता है, जैसे इंग्लिश में ऑफ होता है, ऑफ समझते हैं, ओ डबल एफ ऑफ, he got off the main road, वो मेन रोड से उतर गया, मेन रोड पर चलता चला जा रहा था, अचानक सही रूट से नीचे किसी पगडंडी के ऊपर उतर गया, ये ऑफ का मतलब ऑफ। यही सेंस देने की अन का है, अन। और नहु की जो किताब पढ़ाई जाती है अरबी में लिखा जाता है मुअल्लिफ तजाउ अन तजाउ के लिए, मिसाल में क्या देता है, रमई उस्सहान कौस, मैंने तीर को कमान से फेंक दिया, जाहिर है कि कौस के ऊपर कमान के ऊपर तीर था, उसके बाद कमान से तीर को फेंक दिया गया, जाहिर है कि अब तीर का कमान से कोई वास्ता नहीं, तीर कहां है कमान कहां है, ये जो क्या इस्तेमाल किया गया, बिना मातल इंसानु इन कता अनहु अमलहु, उसका अमल शुरू कर दो, वो कहां और अमल कहां, दोनों एक दूसरे से मिल नहीं सकते। बात और अरबी शायर ने बड़ी अच्छी बात ये कहता है, सार मुशर्रिक का वसिरतु मुगरिबन, क्या बोला है, सार मुशर्रिक का वसिरतु मुगरिबन, शतान बैन मुशर्रिक व मुगरिबी, लैला चली मशरिक की तरफ, मजनू चला मगरिब की तरफ, मशरिक और मगरिब की तरफ शत्ता नबी ने मुशर्रत मुगरबी। और अच्छी बात तो ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारक जिसकी हर हर अदा हुज्जत हो, हर हर अदा हुज्जत वहां भी यही लफ्ज अल्लाह लाया गया, फरमाया गया मन नजीद हवा मा बल सालुकुम मा हवा वा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन युहा, मेरा नबी जो बोलता है ना उसमें उसकी बात में उसके ख्वाहिश नफ्स की आमेजिश बिल्कुल नहीं होती, कहां नबी की बात कहां उसकी ख्वाहिश नफ्स, अन वा यंतिकु अनिल हवा, जैसे तीर कमान से जुदा हो जाता है तो तीर का कमान से कोई वास्ता नहीं रहता, हो ही नहीं सकता कि तीर का कमान से वास्ता हो जाए निकलने के बाद, ऐसे ही मेरे नबी की हर बात के अंदर ख्वाहिश रख की कोई आवेज नहीं होती, ये सिर्फ नबी की खसूसियत होती है, वो बोल पे पटक तस्लीम किया जाए, वरना उसके अलावा हर एक की बात को मीता ने किताब सुन्नत यानी किताब सुन्नत के क्राइटेरिया में पेश किया, वहां तो ओके है एक्सेप्ट और ओके नहीं है तो रिजेक्ट। अभी के बाद लेकिन सब समस्या इंसान जब मर जाता है तो उसका अमल अनहु सुन कर देता है, मगर इन चीजों का तमाम करने के बाद कौन सा रहता स्वगत अपनी जा रही है, बना लिया अस्पताल बना लिया सहाय बना लिया, जब तक लोग उससे फायदा उठाते रहते हैं हमारे पास उसका स्वभाव सुन, और इल्म यूतफो भी ऐसा इल्म जिससे फायदा उठाया जाता है, नबी ने खुद तक शुरू कर दी हदीस पाक में जो परफेक्ट हदीस है, इस रिवायत पर तो कोई जा ही नहीं, लेकिन मुस्लिम की रिवायत सारे पर कोई जा ही नहीं, परफेक्ट हदीस है, कहा कि ऐसा इल्म छोड़ कर चला जाए जिससे लोग फायदा उठाए, तो नबी का शुरू कर आखिरी जुगा या नेक लड़का छोड़ जाए मुस्लिम को, हमें ये तमीदलम ये बीच वाला जो मकूला है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उस पर नजर रखना चाहिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इल्म की दो किस्में हैं, एक इल्म नाफे एक इल्म गैर नाफे, इल्म दीन और की दुनिया नहीं बल्कि जो भी इल्म नफा पहुंचाए वो आदमी से है, बायोलॉजी पर इसलिए कुछ डॉक्टर पढ़े फिजिक्स पढ़े केमिस्ट्री पढ़े ज्योग्राफी पढ़े, ये सारी चीजें इल्म नाफे के दायरे में आ गई, जिससे इंसानियत को फायदा हो वो इल्म नाफे है और उस हाथ का नफा है, इसलिए कि तकसीम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकसीम से पता है, और इल्म यूं का प्रभाव ये गनी को गई बात का पहले आके कहीं मौका सूरह नाह बहुत अजीब गरीब इसकी दाल करने जा रहा अंदर मिन السماء ماء فصار اوديه بقدرها فاحتمل السيل زبد الرابية ومما يوقدون عليه من نار ابتغائية او متاع زبد مثله فاما الزبد فيذهب الجفاء واما ما ينفر الناس فينبت في الارض كذلك يذهب الله الحق والباطل. الله تبارك وتعالى ارشاد فرماتا ہے کہ آسمان سے پانی برسا وادیوں میں پانی آیا وادیاں اپنے اپنے ذرف کے مطابق اوديه بقدرها अपने अपने इस्तेकार और अपने अपने जर्क के मुताबिक वादियां पानियों को लेकर चली, पानी के साथ झाग भी रहता है, झाग ऊपर रहता है,
یہ تمثیل کی. اور اللہ تبارک نے فرمایا اسی طرح اللہ حق اور باطل کی مثال بیان کی. دو مثال بیان کی, ان دو مثالوں سے کائنات کا مزاج معلوم ہوتا ہے, نیچر کا مزاج معلوم ہوتا ہے. وہ یہ کہ کائنات, فطرت اور نیچر, یہ نافع کو باقی رکھتی ہے, غیر نافع کو چھانٹ دیتی. باقی رہنا ہے تو نافع بنو, غیر نافع ہوئے تو فطرت کو چھانٹ دیتی. یاد رکھے, یہ کائنات کا مزاج ہے جو ان دونوں مثالوں کو بیان کیا گیا. فرمایا گیا دو چیزیں نظر آتی ہیں, پانی چھاٹ. اب دیکھو دونوں انسان کی جانتے ہو,
مفلس کون، قلاش کون؟ صاحب کرام نے جواب دیا کہ اللہ کے رسول ہم میں سے مفلس ہوتا غریب ہوتا اللہ کے نام الگ ہوا نہ ہوتا جس کے پاس روپیہ پیسہ نہ کے
درست کرنے کے لیے اس کے علاج کے لیے اللہ کے رسول کو منتر دیکھ لیں, اگر اس کے اندر کوئی شرک یا بات ہے تو میں چھوڑ دیتی ہوں, میں تو تمہاری چاہیے تو اس طریقے سے اس منتر کو استعمال کرتی ہوں. آپ نے سنا ہوگا اور اجازت, میں نے پورے مقابل کو اس منتر کو تلاش کیا, منتر ملا نہیں, منتر ملا نہیں. جانتے ہو تلاش کیا کے بعد وہ منتر ملا, منتر پڑھو جی علم جاتے کے لیے کیا پڑھتی تھی, وہ الارض تنقعد وتقتضي وتقتحل وكل شيء تقتعد غير انها لا تعصب. یہ بات پڑھتے تھے, کیا پڑھتی تھی, الارض تنقعد وتقتضي وتقتحل وكل شيء تقتعد غير انها لا تعصب. ترجمہ کیا ہے, دلہن کو چاہیے کہ چپل پہنے, تنقعد نعل والی چپل, الارض عروس والے دلہن, دلہن کو چاہیے کہ چپل پہنے, ٹھیک ہے پہنیے, وہ مہندی لگائے لگا لیے, وہ تخت پہلے اور سرما لگائے لگا لیے, شریف دفتر ہر چیز کرے خیر اللہ ناصر رجل اپنے شوہر کی نافرمانی نہ کرے. شوہر نامدار کی تو بن گئی, یہ مطلب عورتوں کو سکھانا چاہیے, پڑھ کر کے سنانا چاہیے. دلہن کو چاہیے کہ چپل پہنے, دلہن کو چاہیے کہ وہ مہندی لگائے, دلہن کو چاہیے کہ وہ سرما لگائے, ہر کام کرے مگر شوہر کی لاپرواہی نہ کرے. یہ روپیہ تھا, یہ منتر تھا, یہ منتر پڑھ کر کے جب لمبا بیماری کو بند کر دی, کیا نام تھے شبا بیماری. سوال یہ ہے کہ یہ جو منتر ہے یہ دین ہے, دنیا ہے, لیکن ناپ ہے, دین تو ہے دنیا ہے, ڈاکٹری سے اس کا تعلق, علاج سے اس کا تعلق ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت کی, حدیث بن گئی, اس لیے کہ نبی جس چیز کی اجازت ہے حدیث ہے. وہ یہاں بھی واضح طور پر یہ معلوم ہوا کہ جس کو ہم علم دنیا کہتے ہیں اگر وہ ناپے ہے تو اس حدیث کی شرح کو سامنے رکھتے ہوئے آپ لوگ سے فیصلہ کیا جا سکتا ہے, لیکن لوگ اس میں دنیا نہیں دنیا اور بہت ساری روایتیں اور بہت ساری احادیث ثبوت کے طور پر پیش. علم کی ایک اور تفصیل ہمارے سوفیا کرتے ہیں, یہ کہتے ہیں کہ علم ظاہری ہوتا ہے ایک باطنی نہیں ہوتا ہے, ٹھیک ہے, یہ تفصیل صحیح ہے, انکار نہیں. کہتے ہیں کہ حضرت خضر کو علم لدنی دیا گیا تھا, انکار نہیں, قرآن حکیم میں تو کہا. آئیے میں بتاؤں یہ علم لدنی کیا ہوتا ہے, علم پہلا ہی حدیث حدثنا عبید بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال قام موسى النبي صلى الله عليه وسلم خطيبا في بني اسرائيل فسئل الناس اعلم فقال انا اعلم فعتب الله عليه عز وجل اذ لم يرد العلم اليه فاوحى الله اليه ان عبدا من عبادي بمجمع البحرين هو اعلم منك رواه البخاري في التابعين. حضرت امام البخاري حديث پاک ہے کہ تعالی نے فرمایا حضرت ابوبکر نے کہا کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک دن حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل میں اپنی قوم میں تقریب کے لیے کھڑے ہوئے, کہا موسیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فقیر بنی اسرائیل کے درمیان تقریب کرنے کے لیے کھڑے ہوئے. تقریب بڑی پیاری بڑی زوردار تقریب ختم ہوئی تو صاحب آگے بڑے کہا حضرت سوال کرنا ہے پوچھو کہا کہ دنیا میں سب سے بڑا عالم کون, میں سب سے بڑا, دیکھیں انہوں نے کہا میں سب سے بڑا عالم. میں بتانا چاہتا ہوں علم لدنی کسے کہتے ہیں, قرآن حکیم نے علم لدنی کو کیا تفسیر کیا وہ بیان کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا ان سے پوچھا گیا کہ سب سے بڑا عالم کون, ایو نس احمد ایو نس عالم, سب سے بڑا عالم کون, انا اعلم میں سب سے بڑا عالم. اللہ تبارک تعالیٰ کو ان کی ادا بہت بری ہے, فاتب اللہ علیہ عز و جل, اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کے اوپر عتاب کیا. اس لیے عتاب کیوں ہوا مجھے بتائیے, اس کے ذریعے
اذ لم يرد العلم اليه, اس لیے کہ انہوں نے علم کو اللہ کی طرف نہیں پھیرا, علم کی نسبت اپنی طرف کر, یہ غلط ہے. اذ لم يرد العلم اليه, علم کو اللہ کی طرف انہوں نے نہیں لوٹایا, انہوں نے کہہ دیا کہ میں سب سے بڑا ہوں, علم کی نسبت اپنی طرف کر دی, اس پر جیت ہوئی. فاوح اللہ الیہ, فرمایا بہت سارے بہت ہے, ایک بندے کے بارے میں کیا مل لے پتا چل جائے گا تیرے علم کی کیا. دیکھا کہ ایک گھر کے دیوارے میں گرا جائے گی,
ادھر گرا ہی کیا چیز اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت حقیقت سے وہ قوت عطا فرمائی تھی, اس قوت کو استعمال کر کے انہوں نے دیوار کو سیدھا کر دیا. فقط اور سیدھا کر دیا حضرت حقیقت جلے ہوئے تو صحیح کہنے لگے کہ ان مردودوں نے ان بدماشوں نے رات میں ہمیں کھانا نہیں دیا, رہنے کے لیے ٹھکانا نہیں دیا, باہر ہم لوگ سردی میں پریشان رہے اور آپ نے اس گاؤں کی ایک دیوار سی بھی کر لوشی کا لگتا ہم کہہ رہے تھے پیسہ لے لیتے کہا لوشی کا لگتا ہم کہہ رہی ہوں اجر ہاں اجر لے لیتے تھے پیسہ لے لیتے تھے کہا رہا اگر آپ کو بری کو بری چلو سوال کر رہے نا اگر تم سارے سلام مایوس ہو کر کے چلے گئے ترکیب نظریہ پیش کرتا ہے کہ سوال ہی چیز باقی رہتی ہے
میں کہتا ہوں کہ نافے کی باقی رہتی ہے. قرآن حکیم نے ڈارویل سے اچھا نظریہ پیش کیا ہے, سرکائبت اور تفیقت کے مقابلے میں, بقائے اصلاح کے مقابلے میں بقائے انفا ایک چیز بتا تو کچھ اچھی ہوتی ہے لیکن نفل کو چاہیے. تو بتائیے آپ بقائے اصلاح, یہ ڈارویل کا نظریہ زیادہ علمی اور دقیق ہے کہ قرآن کا بیان کرتا نظریہ بقائے انفا یہ زیادہ علمی اور دقیق ہے. اللہ کیا کتاب ہے, اس کا کیا کتاب ہے. تو بن جائے
بول اب ہم پلٹ گئے ابھی ایک خود ہے اصل کی طرف آتے کیا علم کسے کہتے ہیں وہ سمجھ علم سے اس سے پہلے میں علم کی ایک اور اہمیت بتا دوں اس کے بعد ہم علم کی ڈیفینیشن بنائیں یہ نفل کے درجے میں نہیں ہے سنت کے درجے میں نہیں ہے سنت موقعہ کے درجے میں نہیں ہے اس کے درجے میں فرض کے درجے دلیل دیر جو آتا اور عبد الله بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم طلب العلم فریضۃ على كل مسلم رواه الطبراني في معجم الكبير وقال الباني هذا حديث صحيح یہ روایت انہی لفظوں میں امام الطبراني معجم کے اندر لائے بعد وہ تو پوری بات پڑھنے لگے حضرت عبد الله بن مسعود فرماتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد کے اوپر اور عورت کے اوپر فرض ہے عورت کے اوپر ترکیب کے اوپر دو آدمی ایک جگہ پر بیٹھے ہوئے ایک شخص دور سے چلتا ہوا ان کی طرف آ کر دکھائی دیتا ہے اور اس کے پیروں میں لنگڑا ہے لنگڑا کا چل یہ دونوں آدمی اس کو دیکھتے ہیں دور سے ایک آدمی لنگڑاتا ہوا ایک آدمی بولتا ہے یہ اس وجہ سے لگ رہا ہے اس لیے کہ اس کے پیر میں پولیو اس وجہ سے لگ رہا ہے دوسرا بولتا نہیں یہ چلتا آ رہا تھا کہیں اسنیک مل گیا ہوگا ٹھنڈ کوئی رکاوٹ اس کے انگوٹھے کو اسنیک لگ گیا ہوگا اس وجہ سے وہ لگا کر رہا تھا اس کا انگوٹھا زخمی ہو گیا ہوگا اور پین کی وجہ سے وہ لگ رہا کر چلا ایک نے کہا پولیو ہے اس وجہ سے لگ رہا کر چل رہا ایک نے کہا کہ اسی اسنیک سے ٹکرا کر کے اس کا انگوٹھا زخمی ہو گیا ہے اس وجہ سے وہ لگ رہا ہے دونوں نے دو باتیں جب قریب آیا تو پتا یہ چلا کہ اس کے چپل کا تسمہ ٹوٹ گیا قریب آیا تو پتا یہ چلا کہ اس کے چپل کا تسمہ ٹوٹ گیا ہے بتائیے وہ جو دو اقوال تھے وہ زن کے درجے میں تھے بات پوری روشنی کے درمیان آ گئی اس کو یہ کہتے ہیں میں حقیقت کا نام اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نجم کے اندر علم کو سن کے مقابلے میں بیٹھ سمایا دلیل دلیل تھا مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِلَّا اتِّبَاعَ ان کے پاس اس کے بارے میں علم ہی نہیں ہے یہ تو صرف سن کی تحریک کر رہے ہیں دیکھیے یہاں علم کو سن کے مقابلے میں لایا گیا ہے وہ دونوں اقوال سن کے درجے میں ہے گمان کے درجے میں صحیح نہیں ہے وہ اور اب وہ حقیقت حال جب سامنے آئی مسئلہ یہ نہیں لگ رہا تھا چل رہا ہے تو پولیو کی وجہ سے نہیں لگ رہا تھا چل رہا ہے انگوٹھے کے زخمی ہونے کی وجہ سے نہیں بلکہ اب قریب آنے پر معلوم ہوا کہ لگ رہا تھا اس وجہ سے چل رہا تھا کہ چپل کا تسمہ ٹوٹ گیا تھا نگاہوں نے دیکھ لیا چیز پوری نور کے دائرے میں آ گئی حقیقت کے دائرے حقیقت روشنی کے دائرے میں آ گئی اسی کا نام ہے اسی وجہ سے ابھی میرے عزیز عبد اللہ نے کتاب لا کر دی تو علم کے اوپر تو میں نے پڑھا تو اس میں رائٹر نے لکھا علمت الشیء میں نے چیز کو جانا کیا مطلب چیز کو میں نے پوری طریقے سے سمجھ لیا ظاہر علمت الشیء چیز کو میں نے پوری طرح سمجھ جب تک وہ آدمی دور تھا تب تک چیز پوری طرح نور کے دائرے میں نہیں آئی تھی جب قریب آیا تب پتہ چلا کہ حقیقت کیا ہے اسی وجہ سے علم کی بہت ساری تعریف مناتے کا لکھی ہے میں وہ تعریف بتا دوں سمجھتا ہوں جو شریعہ کا جنہ سبھی میں شاید سارے شریعہ کا جنہ سبھی لکھی ہے قریب قریب میں ہوتا پھر دوست پائی کہتے ہیں جانتے ہو علم کی بول رہے صفت تو تتجلا دیکھو تجلی کے دارے کہتے ہیں روشن کے دارے صفت تتجلا فیہ المذکور لمن قامت فی یمین کہ جس کے ساتھ ایک ایسی صفت قائم ہو جس سے مذکور روشنی کے دائرے میں اور ایک بات اللہ تبارک تعالیٰ کی صفت نور اور ملائکہ نوری مخلوق اور علم بھی نور اور عجیب بات تو یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے کائنات کی سب سے بڑی حقیقت
حقیقت کے اوپر شہادتیں جو نقل فرمائی ہے تمام کی تمام نور کی دائرے میں اللہ نے اپنے بارے میں فرمایا اللہ نور سماوات و الارض، اللہ زمین اور آسمانوں پر نور ہے، اللہ کی صفت نور. اور ملائکہ کے بارے میں فرمایا اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلقت الملائکۃ من نور وخلق الجان من مارج من نار وخلق آدم مما خسف له. رواه مسلم في كتاب الزهد. حضرت امام مسلم سبھی سے پاک ہے کتاب الزهد کے اندر ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالی نے ملائکہ کو نور سے پیدا کیا، نوری مخلوق. اور وخلق الجان من مارج من نار، اور جنوں کو آگے شعلے سے بنایا ہے. وخلق آدم مما خسف له، اور آدم کو اسی سے بنایا جو تم سے بیعت کر دیا گیا ہے. قرآن میں ہے نا بشر ہے آپ کو آپ سے بنایا گیا. کائنات کی سب سے بڑی حقیقت کیا ہے؟ یونیورسل ٹروتھ. کہ اس سے بڑا ٹروتھ کائنات ہے نہیں. کیا ہے وہ؟ توحید. اس سے بڑی حقیقت کی اللہ کے علاوہ کوئی بھی معبود نہیں کائنات میں، وہی خالص پرکشش ہے. اس کے علاوہ کوئی پرکشش نہیں ہے. یہ کائنات کی سب سے بڑی صداقت اور کائنات کی سب سے بڑی حقیقت ہے. جانتے ہیں اس صداقت اور اس حقیقت کے اوپر اور اس ٹروتھ کے اوپر گواہی کس کی ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے تین ہی کا ذکر فرمایا. شهد الله انه لا اله الا هو والملائكه واولو العلم قائم بالقسط. اللہ نے گواہی دی اس بات پر کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں. توحید پر پہلی گواہی اللہ نے دی. پہلا گواہ توحید پر پہلا گواہ بس اس کا کون؟ اللہ تبارک و تعالی. شهد الله. اس کے بعد خود اس میں کس کی صفت ہوئی ہے؟ اللہ نور سماوات کا. اور دوسری گواہی پوری مخلوق کی ملائکہ نے گواہی دی اس کے بعد کہ کائنات کی سب سے بڑی صداقت اور سچوتے کے اوپر ہم گواہی دی. شہید اللہ اولو العلم، اور علم والے گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ اس کائنات کوئی بھی عبادت نہیں. اس لیے علم نور کا نام ہے. علم کی وجہ سے روشنی، روشنی کی وجہ سے چیز کی حقیقت ظاہر ہو جاتی ہے. میں امام وقی کا، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول پیش کرنا چاہتا ہوں. کہتے ہیں شکوت الى وکیل سو حفظی، شکوت الى وکیل سو حفظی فارشدنی الى ترک المعاصی فاخبرنی بان العلم نور ونور العلم لا يعطى لعاصی. حضرت امام شافعی کہتے ہیں کہ میں نے مشہور محدث وقی سے شکایت کی، میرا حافظہ خراب ہے، باتیں یاد رکھا بھول جاتا. کوئی نسخہ بتائیے کہ باتیں یاد رہیں، ذہن ڈیولپ ہو، باتیں محفوظ رہے ذہن. تو جانتے انہوں نے کیا کہا؟ فارشدنی الى ترک المعاصی، مجھ سے یہ کہا میری رہنمائی کی یہ ایسا کر گناہ چھوڑ دے، گناہ کرنا چھوڑ دے، ذہن ڈیولپ ہو. کیوں؟ فاخبرنی بان العلم نور، اس لیے کہ علم نور کا نام ہے، علم روشنی ہے. تاریکی کے ساتھ اس کا استعمال ہوتا ہی نہیں ہے. وہ علم نور نہیں ملا ہے جو تعالی فرمایا گیا کہ علم نام ہے نور کا، اور علم کہتے ہی ہے کہ چیز اپنی اصل حقیقت کے ساتھ منکشف ہو، چیز کا اصل حقیقت ہے نور. اور ایک بات اور کہتے ہیں جو قرآن حکیم کو بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے نور کہا، ایک جگہ اس کو نیل کو کہا دوسری جگہ نور کہا، کہاں نیل کو کہا کہاں نور کہا، دلیل دلیل کا. وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ، اور اگر آپ اپنے بادشاہ کی جبا کریں گے بعد اس کے علم آگے آپ کے پاس. دیکھیے علم سے اللہ کے آپ قرآن حکیم، قرآن حکیم کا نام ہی علم رکھ دیا گیا. اور ایک جگہ سے قرآن کی صفت بیان کی جا رہی ہے، چھٹے پارے کے اندر اللہ نے فرمایا یا ایھا الناس قد جاءکم برهان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا. اے انسانو، ہم نے تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے قرآن دے دیا دلیل، اور ہم نے تمہاری طرف نور مبینہ دے دیا ہے. ایک جگہ قرآن کسی مطلب علم، دوسری جگہ قرآن کو نور کہا جا رہا ہے. ظاہر ہے کہ قرآن ایسا علم ہے جس علم کے دائرے میں آ کر کے حق اور باطل دونوں کو تو واضح ہو جاتے ہیں، پتہ چل جاتا ہے کہ یہ چیز حق ہے، پتہ چل جاتا ہے کہ چیز کتنا بڑا ہی نفع دانش کے نظریے پر قرآن حکیم کی تفسیر دیتے دانش بہت بات ہے، لیکن قرآن حکیم کا تفسرہ بھی جو کتنا زبردست حمایت ہے خدا کی قسم، دارمی نے اس کی ترتیب کے لیے اس سے بہتر طریقہ ہوئی ہے.
پڑھانے کی علم ہے تو بولتا کیا ہے؟ محسوس چیز کے بارے میں مطالبہ تمہارا مشاہدے کا اور تجربہ کا ہونا چاہیے. محسوس چیز کے بارے میں اگر کوئی بات کرے تو تم مشاہدے اور تجربے کا مطالبہ کرو, مشاہدہ کرو. تم نے دیکھا یہ آپ سے تیری محسوس چیز کی بات ہو رہی ہے, تو محسوس چیز میں مطالبہ مشاہدہ اور تجربے کا ایک قرآن نے سکھایا ہے. کیونکہ محسوس چیز کے بارے میں بات کرے تو اس سے مشاہدہ اور تجربے کا مطالبہ کرو. آپ تعریف کرنے لگے کیا ہوتا ہے, پہلے انسان کیڑا تھا, مختلف مدارس طے کرتے ہوئے حیوانی کالم میں آیا اور پھر اس کے بعد انسان بنا. مختلف مدارس طے کرتے ہوئے وہ انسانی کالم میں آیا جو اس کا نظریہ ہے, تھیوری آف ایولوشن. ترقی کرتے کرتے وہ اس مرحلے میں پہنچے جو اس کا آخری مرحلہ ہے. اب قرآن حکیم کا تبصرہ کہ تو یہ کہتا ہے کہ انسان پہلے بندر تھا, انسان پہلے کیڑا تھا اور مختلف مدارس طے کرتے ہوئے انسانی کالم میں آیا ہے. ملائکہ اللہ کی بیٹی ہے, لڑکی بنا رہے تھے تو تم کیا حاضر تھے؟ تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا؟ ڈارون نے بندر کو بتایا کہ انسان جب بندر کے کالم سے ہو کر کے انسانی کالم میں آ رہا تھا تو تم نے اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کیا اس کا؟ محسوس چیز میں مطالبہ مشاہدے کا ہے. مشاہدہ ہے تو اس کے بعد معاملہ آسانی ہو گیا نا, اب اس کو نقد کیا جا سکتا ہے. نقد جہاں تبصرہ قرآن کبھی ان شاء اللہ قرآن حکیم کی علمی جو اس کا جو علمی مقام ہے, علمی جو مرتبہ ہے, سائنس کی روشنی میں آپ حیرت زدہ رہیں گے. نفسیات کے پہلو سے دیکھیے, منطق کے پہلو سے دیکھیے, فلسفے کے پہلو سے دیکھیے, معیشت کے پہلو سے دیکھیے, معاشرت کے پہلو سے دیکھیے, عقیدے کی عقیدے کے اینگل سے دیکھیے. اچھی مومنٹ تھا, اچھی مومنٹ بول رہا ہے. اللہ فرشتوں کو لڑکی بنا رہا تھا, ہم شاہد ہوں, یہ لوگ مشاہدہ کر رہے تھے کیا؟ ڈارون نے کہا کہ ادھر بندر سے انسانی کالم میں آ رہا تھا, وہاں حاضر تھا کہ ڈائریکٹ مشاہدہ نہیں, محسوس چیز کے مطالبہ اور منقول چیز کو. ہم ہر روایت کو اللہ مدلہ اٹھا لیتے, چلیے عمل کر لیجیے. میں جو روایت منقول ہو, نقل سے آ رہی ہو, تو مطالبہ صحت و توثیق کا ہونا چاہیے. روایت کی سند کیسی مطالبہ؟ قرآن حکیم نے سکھایا ہم لوگوں شرک کے سما پر بلا آسمانوں اور زمینوں میں کوئی اللہ کا پارٹنر ہے, they have any share in the creation or heavens. آسمان اور زمین میں اس کا کوئی شریک ہے؟ تمہارے پاس یہ موقف ہے تو ایسا کرو, یہ معاملہ منقول ہے. معاملہ جو منقول ہے, بات منقول ہے تو صحت و تصدیق چاہیے, صحت و توثیق چاہیے. ایتونی کی کتابی میں ان کو لیا گا اور آسان رکھیں گے کئی میں ان کو تم سو رکھیں گے. فرمایا گیا کوئی نسلی دلیل نہ ہو کہ کسی کتاب میں موجود ہو, یا اگر کتاب میں موجود ہو تو آسان رکھیں گے کئی شبد نوالج کا فوٹ پرنٹس کا تاکہ پہنچ جائے آسان رکھیں گے. تو یہ علم کا مفہوم تھا اور قرآن حکیم کا نام علم دے دیا جانا تو اس بات کی دلیل ہے کہ علم کتنی اہم چیز ہے. آخری بات میں محمد جفرسن کی جو مجھے تھوڑی بھولتی ہے بیان کرنے کے بعد بات کو ختم کروں گی, جاری بات ہوگی. اصل میں محمد جفرسن یہ امریکہ کا تیسرا صدر ہوتا ہے, بچے جانتے ہیں امریکہ کا تیسرا صدر ہے اور یہی ورجینیا یونیورسٹی کا بانی ہے. فلسفہ سائنس سے لے کر کے مذہب تک بڑی گہری نظر تھی. اس نے آخری عمر میں بائبل کے تجزیے کا بھی ارادہ کیا, میں یہ دیکھوں کہ اس میں مسیح کے اقوال کتنے ہیں جو صحت کے اور درجہ اشتراک کو پہنچتے ہیں. بہرحال مر گیا. مرتے وقت اس نے وصیت کی کہ میری قبر کے تختے کے اوپر یہ نہ لکھا جائے کہ میں امریکہ کا تیسرا صدر تھا, لہذا اس کی قبر منتقل سے لوگ کہ تختے کے اوپر جانتے ہیں کیا لکھا گیا, ہیئر واز بیریڈ تھامس جیفرسن
father of the University of Ho Chi Minh. Here was very Thomas Jefferson, father of the University of Ho Chi Minh. यहाँ मजबूत है थॉमस जेफरसन जो यूनिवर्सिटी ऑफ वर्जीनिया का पानी था उसका पानी कहीं ना बता रहे दुआ है अल्लाह तबारक व तआला हमें इल्म को समझने की तौफीक दे दुआ को दावाना अल्हम्दुलिल्लाह माना एक बात आपने जो मंत्र का तस्कर किया है तो मानवीय एतबार से उसको तो बीमारी से कोई ताल्लुक नहीं है मतलब सेवा कहते हो اب سر مولانا محمد حسین محمود رحمانی صاحب کا خیر مقدم کرتے ہیں ابو الرحمان اسد صاحب ان کے مقدم میں کچھ پیش کریں اور میں مولانا محمد حسین صاحب سے دست رستہ استدعا کرتا ہوں کہ وہ اپنے تاثرات کہتا ہے اور اسی کے نتیجہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو
علم اور قصر و کمال کی اس بلندی پر پہنچایا کہ ایک زمانے میں ہمارے علماء, ہمارے مصنفین, مسلمان سائنسدانوں کی کتابیں یورپ کی یونیورسٹیز میں نصاب تعلیم میں داخل کی گئی اور پڑھی اور پڑھائی گئی. وہ اکابرین کی محنت اور جانفشانی کا مزاج, ان کے جیسا محنت کا جذبہ, علم کے لیے قربانی دینے کا جذبہ ہماری اور آپ کے اندر پیدا ہو. ہم اور آپ علم کے حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو محنت اور مشقت کے مرحلوں سے گزارنے کے لیے تیار ہوں. عزم بلند آؤ, سوز جگر آؤ, عزم بلند آؤ, سوز جگر آؤ, شمشیر پدر باری, بازو پدر آؤ. باپ کی تلوار چاہتے ہو تو اس کو اٹھانے کا بازو پیدا کرو, وہ سوز جگر پیدا کرو, وہ علم کے لیے اپنے آپ کو شمع کی طرح بلانے اور اپنے آپ کو جلانے کا مزاج پیدا کرو. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, العلماء مصابیح فی الارض, کہ علماء زمین ہوئے, زمین کے اوپر اللہ کے چراغ ہے. مصابیح فی الارض, اور حضور علیہ السلام نے ایک زبردست اشارہ اس حدیث شریف میں اس طرف کیا کہ جس طریقے سے چراغ اپنے آپ کو جلا کر دوسروں کو روشنی پہنچاتا ہے, اہل علم کا بھی یہ مشغلہ ہونا چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو مشقتوں کے مرحلے سے گزار کر علم کا, بصیرت کا, وراثت کا نور دوسرے انسانوں تک پہنچائے. احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی وہ بات یاد کر لیجیے, امام محمد ابن حسن شیبانی رحمۃ اللہ علیہ کی وہ بات یاد کر لیجیے کہ کسی نے کہا, حضرت آپ راتوں کو سویا نہیں کرتے, آرام نہیں کرتے, آپ آرام بھی کیا کیجیے. تو انہوں نے کہا تھا کہ لوگ اس اعتماد میں آرام کرتے ہیں کہ کوئی مسئلہ درپیش ہوگا تو امام محمد سے پوچھ لیں گے, اگر محمد بھی سو جائے گا تو لوگ کس سے جانے پوچھیں. علم کے لیے وہ قربانی کا جذبہ, مگر آج علم کے ساتھ جو بے اعتنائی مسلمانوں کے اندر پیدا ہوگی, علم کی طرف سے جو بے رغبتی پیدا ہوگی, علم کی دنیا میں جو آسائش اور تن آسانی کی راہیں آج ہموار ہوتی تھی ہم دیکھ رہے ہیں. وہ دیکھ کر تو وہی کہنا پڑتا ہے جو حکیم مشہور نے کہا تھا کہ ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا. وہ جس نے سورج کی شعاعوں کو گرفتار کیا اپنی زندگی کی شب تاریخ سحر کر نہ سکا, اپنی زندگی کی شب تاریخ سحر کر نہ سکا. ایک طرف ہمارے علماء کی قربانیاں اور دوسری طرف ہماری تن آسانیاں. حضرت مولانا کا یہ پیغام ہے کہ ہم اور آپ ایک مرتبہ پھر اپنے آپ کو تیار کریں, عمل کے لیے تیار کریں, آگے بڑھنے کے لیے تیار کریں, کچھ کرنے اور کر گزرنے کا حوصلہ اپنے اندر پیدا کریں, اور یہ احساس رکھیں کہ اولو الازمان دانشمند جب کرنے پہ آتے ہیں دریا پاٹتے ہیں, کوہ سے دریا بہاتے ہیں, دریا پاٹتے ہیں, کوہ سے دریا بہاتے ہیں. مولانا نے علم ناقی اور علم غیر ناقی کی جو تقسیم بیان کی وہ تقسیم بھی ایک لحاظ سے نہیں ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ مولانا محترم کے وہ سطح مطالعہ اور ان کی جتت نظر کا کی وہ ایک دلیل ہے کہ انہوں نے علم کی وہ دو قسمیں جو آج تک بیان ہوتی آ رہی ہیں اسے حدیث کے سے استدلال کر کے اور حدیث کی روشنی میں دو تقسیموں میں ہمارے سامنے پیش کیا, علم نافع, علم غیر نافع. میں چاہتا تھا کہ اور سمجھ رہا تھا کہ مولانا بیان کر دیں گے, مگر مولانا نے اس طرف اشارہ نہیں کیا, اس لیے میں اس طرف اشارہ کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ علم نافع اور غیر نافع کی جو تقسیم مولانا نے بیان کی ہے وہ انتہائی صحیح ہے. احادیث سے جو استدلال کیا وہ بھی انتہائی درست ہے, مگر ایک بات مسلمانوں کے ذہن میں ہمیشہ باقی رہنی چاہیے کہ دنیا کا کوئی سا علم ہو, دنیا کا کوئی سا فن ہو, دنیا کی کوئی بھی چیز ہو, اگر اس کے ساتھ پروردگار عالم کا نام مضبوط اور متصل نہ ہو تو وہ علم, وہ فن, وہ چیز بیکار ہے. دنیا کا کوئی علم آپ حاصل کریں, وہ علم نافع کی علم نافع کی تاریخ میں آتا ہو یا نہ آتا ہو, آپ اس سے تک نظر اس بات کے اوپر ضرور نگاہ کیجئے کہ اس کا رابطہ اللہ کے نام سے جڑا ہونا چاہیے. قرآن مجید کی سب سے پہلی وحی یاد کیجئے جو غار حرا کی تاریکیوں میں 600 برس کے آسمانی وحی کے انتقال کے بعد نازل کی گئی, اور فرشتہ وحی نے آگے کیا کہا,
پروردگار عالم کا حکم نازل کرتے ہوئے فرشتے نے کہا کہ قرآن مجید کی آیتوں کو نبی پڑھیے ایک طرح اعوذ بک ما انا بقارئ میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. پھر جو واقعہ پیش آیا بہت اختصار سے میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں. اس کے بعد قرآن مجید کی چند آیتیں فرشتے نے پڑھ کر سنائی. وہ کیا تھی؟ کہا گیا اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. إشارة كيا اقرأ پڑھئے تعلیم کی اہمیت کی طرف اشارہ کیا گیا, علم کی اہمیت کی طرف. اور یہ قرآن مجید کا زبردست معجزہ ہے. قرآن مجید کے علم کے اوپر زور دینے کی زبردست دلیل ہے کہ 600 برس کی آسمانی وحی کے انتقا کے بعد جب پہلی مرتبہ وحی نازل کی گئی تو یہ نہیں کہا گیا کہ شراب مت پینا, بدکاری مت کرنا اور یہ مت کرنا اور وہ کرنا, بلکہ کہا گیا علم حاصل کرو, یہ علم تم کو برائیوں سے دور اور نیکیوں سے قریب کرے گا. اس میں کہا گیا اقرأ بسم ربک الذی خلق, پڑھو اپنے پروردگار کے نام کے ساتھ. تمہارے علم کے ساتھ پروردگار کا نام جڑا ہوا ہونا چاہیے. علمے کے رہے اپنے نمایاں جہالت اقتصادی نے کہا نا, وہ علم جو اللہ کا راستہ نہ دکھائے, اللہ کی طرف نہ لے جائے, جو برائیوں کی طرف لے جائے, جو اچھائیوں اور نیکیوں سے دور کر دے, وہ جہالت ہے. علمے کے رہے اپنے نمایاں جہالت. بہرحال میں اس موقع پر دل خوشی کا اظہار کروں گا اور مولانا محترم کو دل کی گہرائیوں سے میں مبارکباد پیش کروں گا. حج کا یہ زمانہ جبکہ مقدرین کی تقریریں دلکش ہونے کے ساتھ ساتھ بڑی واہواہی کا ذریعہ بھی ہوا کرتی ہیں, اور جگر مراد آبادی کا ایک بہت پیارا شعر میں سنا دوں. جگر مراد آبادی نے کہا تھا وائز کا ہر ایک ارشاد بجا, تقریر بہت دلچسپ مگر. سنیے ڈاکٹر صاحب, وائز کا ہر ایک ارشاد بجا, تقریر بہت دلچسپ مگر, جے آنکھوں میں سرور عشق نہیں چہرے پہ یقین کا دور. اس زمانے میں مولانا محترم جیسے لوگوں کا ہمارے سامنے آنا اور اس انداز کا فکر انگیز خطاب کرنا قابل مبارکباد ہے. اور آج کی یہ تقریر جس میں اتنے اہل علم اہل دانش جمع ہے اور مسجد صدارت پہ ہمارے ڈاکٹر سعید پارانی صاحب جلوہ افروز ہیں, جن کو دیکھتا ہوں تو پتہ نہیں کیوں کسی شاعر کا شعر یاد آ جاتا ہے, لوح ظلمت کی جبی پہ ایک تارا رہ گیا, لوح ظلمت کی جبی پہ ایک تارا رہ گیا, آخری شب ایک دریچے میں اجالا رہ گیا. آج کے زمانے میں ڈاکٹر سعید پارانی صاحب جیسے لوگوں کا دم قدم بسا غنیمت ہے. پھر مولانا جلال الدین قاسمی صاحب یا تشریف فرما ہے, صوفی علی الدین صاحب ہیں, قاضی مختار صاحب اور اساتین علم معززین شہر کا مجمع ہے, منتخب مجمع ہے. ایسی مجلس شاد و نادر دیکھنے میں آتی ہے اور ایسا فکر انگیز خطاب شاد و نادر سننے میں ملتا ہے. میں ڈاکٹر اشفاق انجم صاحب کو بہت بہت مبارکباد پیش کروں گا اور ان کے رفقا کو جنہوں نے اتنی پیاری مجلس سجائی, اور ڈاکٹر اشفاق انجم کی نظم بھی ایک شیئر کروں گا. جگر مراد آبادی نے کہا تھا راہ سب کچھ لٹا کے راہ محبت میں ہے دل, یوں خوش ہیں جیسے دولت کے کونین پا گئے. اشفاق الدین اسی دیوانے کا نام ہے جو اللہ کی محبت کے راہ میں سب کچھ لٹا کے شاید آگے بڑھنے کا حوصلہ کر رہے ہیں. میری دعا, دلی تمنا, آرزو سب کچھ ان کے ساتھ ہے. اور آپ تمام حضرات جنہیں اتنی دیر تک جمع رہے اور بہت دلچسپی کے ساتھ اس کے اجتماع کے ساتھ مقرر موصوف کا خطاب سنتے رہے, سبوں کو دلی مبارکباد. دعا ہے اللہ تعالیٰ اس مجلس کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرمائے. صدر مجلس ڈاکٹر سعید پارانی صاحب,
میں اس تقریب کی صدارت کو قبول کرنے کے لیے تھوڑا آگے پیچھے ہو رہا تھا میری مصروفیت کی وجہ سے. تو کل میرے ایک دوست نے میری آنکھ کھول دی. ہم لوگ مکان کے تہ میں بیٹھے ہوئے تھے تو دوست نے کہا کہ مجھے ایک انویٹیشن آیا ہے جس کے اندر جس رتبے کے اندر ایسے ایسے نام ہیں. مجھے بڑی خوشی ہوئی جب ایسی تقریب کے لفافے کے اوپر میں نے اپنا نام دیکھا. سچ مانیے جب میں نے اس دوست کی اچھا انتظار کرتے ہیں وہ بات سننے کے بعد میں میں جب اپنے گھر گیا تو میرے پیر میں سڑک کی دھول نہیں لگی کیونکہ میں زمین سے تھوڑا اونچا چل رہا تھا. انویٹیشن ملنا تو دور کی بات ہے. میں اس پروگرام کی صدارت کے لیے چنا گیا ہوں. میں مشکور ہوں اشفاق عظیم صاحب کا, سعید پرویز سر اور جتنے بھی اراکین ہیں اس انجمن کے. حالانکہ ابھی چند روز قبل میرے خیال سے کچھ ہفتہ پہلے یا مہینہ پہلے ایک تقریب ہوئی تھی تو میں نے کسی رفقا سے شکایت کی تھی کہ آپ لوگ صدر کا انتخاب اچھا نہیں کرتے تو شاید اس مجلس کا صدر مجھے بنا کر صدر اپنے طور پر پیش کرنا چاہتے ہیں. جی شکریہ. یا تو میرا وہ بند کرنے کے لیے مجھے صدر بنا دیا کہ آئندہ نہیں بولیں گے ہمارے پیسے. مولانا مسعود مولانا جلال الدین قاسمی صاحب کے بارے میں جتنے بھی الفاظ میں نے اب تک سنے تھے سب چھوٹے تھے کیونکہ مولانا مجھ سے بہت اونچی چیز ہوئی تھی. مولانا سے میرا تعلق تقریباً 3-1 برس پہلے غائبانہ ہوا تھا. میں ایک لڑکے کا آپریشن کرنے جا رہا تھا تو لڑکا بے ہوش ہونے سے پہلے مجھ سے کچھ سوالات پوچھ رہا تھا اور بڑی فلوئنٹ انگلش میں بات کر رہا تھا کہ ہاؤ لانگ از اٹ گوئنگ ٹو ٹیک ایوری تھنگ. تو میں حیران کی بولا بیٹا تم کہاں پڑھتے ہو؟ بولے میں ایڈیٹنگ میں پڑھتا ہوں. ایڈیٹنگ اردو میں کیا ہوتی ہے؟ ہاں میں اردو میڈیم میں پڑھتا ہوں. بولے اردو میڈیم کا بچہ مالیگاؤں کے اندر اتنی روانی سے انگلش بول رہا ہے. بولے کس کے بچے ہو؟ بولے مولانا جلال الدین قاسمی صاحب. بولے ٹھیک ہے میں ملاقات کرنا چاہتا ہوں. میں کبھی لے کر آئیے. دو روز بعد مولانا سے ملاقات ہوئی. کسی نے کہا کہ مولانا بھیج دیجیے. دیکھا تو ایک شرٹنگ کیا ہوا آدمی واکنگ سٹک لیے ہوئے مولانا جلال الدین قاسمی اور ہاتھ میں ایک انگریزی ناول تھا غالباً نگر کا کرسٹی یا کسی کا ناول تھا ان کے ہاتھ میں. یعنی کہ باقی ہوتے ہی انہوں نے مجھے بچا دیا کہ ایک مولانا پہلی بار ٹوپی نہیں چھوٹی اقتداری میری طرح شرٹنگ کیا ہوا اور ہاتھ میں انگلش ٹائپ کی واکنگ اسٹک لے کر داخل ہوتے ہیں اور ہاتھ میں انگریزی ناول ہے. مجھے بڑی حیرت بھی اور خوشی بھی ہوئی کہ کالم کے ہاتھ میں ایک انگریزی ناول کا دیکھنا. مجھے مولانا ابو بکر افکار ندوی کی وہ بات یاد آتی ہے جو انہوں نے بے بات کے ایک سالانہ کے اجرا کے موقع پر کہی تھی کہ میں ادب بھی پڑھتا ہوں افسانے بھی پڑھتا ہوں تاکہ مجھے پتہ چلے کہ زمانہ کہاں جا رہا ہے اور دین کا ایک اس لیے اثر کرتا ہوں کہ اسے کہاں جانا ہے. تو مجھے وہ بات یاد آ گئی کہ مولانا شاید اسی لیے انگریزی ناول بھی پڑھتے ہوں کہ اس کا بھی خبر ہونی چاہیے کہ زمانہ کہاں جا رہا ہے. پتہ نہیں میں ان کی تاریخ میں کچھ کلمے اگر کچھ کہوں گا تو یہ دراصل میں اپنی ہی تاریخ کروں گا. مجھے ایسا محسوس ہوگا اس لیے میں ان کی تاریخ نہیں کروں گا. پتا نہیں احمد فراز صاحب نے ان سے ملاقات سے پہلے ہی وہ شعر کیسے رکھ لیا کہ سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جاتے ہیں. سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جاتے ہیں. یہ بات ہے تو چلو بات کر کے فیملی گرام. مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ مالیگاؤں کے لوگوں نے بڑے خوش قسمت ہیں شہر کے لوگ جنہوں نے مولانا کا کی آج تقریر سنی. میں مبارکباد دیتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ کرے یہ سلسلہ چلتا رہے, مولانا کہتے رہیں اور ہم لوگ سنتے رہیں اور خدا توفیق دے تو ہم اسی طرح. شکریہ.
صدر محترم تمام آدمی آپ کے جمعے کے ساتھ مولانا تقریر سماج اور آخر تک